औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज हम लोग पढ़ेंगे शरह में आतु आमिल की अन्नउस्सामिन। अब तक जो है वो इस सिलसिले में हम लोग तकरीबन जो है वो 8 वीडियोस बना चुके हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आज होगा हमारा पार्ट नंबर 9। ठीक है, आज की जो हमारी इबारत है वो फ़इन कानल मुमय्यिज़ु मुज़क्करन फ़तक़ूलु फ़ी तरकीबिल वाहिदी वल इस्नैनि ला फ़ी गैरिहिमा अहदु व इशरूना रजुलन व इस्नानु व इशरूना रजुलन बितस्कीरिल जुज़इल अव्वली। ठीक है, चुनाचे अगर मुमय्यिज़ मुज़क्कर हो यानी तमीज़ अगर मुज़क्कर हो तो 1 और 2 की तरकीब में, ना कि इनके गैर में, यानी 1 और 2 के साथ जब तरकीब करेंगे तो इनके गैर में नहीं बल्कि 1 और 2 की तरकीब में तो कहेगा अहदु व इशरूना रजुलन, और तू कहेगा इस्नानु व इशरूना रजुलन जुज़ अव्वल की तस्कीर के साथ। यानी ये कि पहला वाला जो जुज़ होगा ना वो मुज़क्कर होगा, उसकी तस्कीर के साथ जो है ना वो इस तरह से जो है ना वो तुम्हें मुरक्कब बनाना होगा। ठीक है, यानी ये कि जैसे अहद ये देखें ये मुज़क्कर है और इसी तरह से इस्नान ये भी मुज़क्कर है, क्योंकि इसकी जो तमीज़ है ना वो रजुलन ये क्या है, ये मुज़क्कर है। तो मुमय्यिज़ मुज़क्कर होगा तो 1 और 2 की तरकीब में, इसके अलावा में नहीं, इसके ला फ़ी गैरिहिमा का ना, ला फ़ी गैरिहिमा इसके अलावा में नहीं, मतलब सिर्फ़ और सिर्फ 1 और 2 की तरकीब में ही तुमने क्या करना होगा, जुज़े अव्वल की तस्कीर के साथ जो है वो तरकीब करनी होगी। अब ये जो हमारी आज की इबारत है फ़इन कानल मुमय्यिज़ु मुज़क्करन फ़तक़ूलु फ़ी तरकीबिल वाहिदी वल इस्नैनि ला फ़ी गैरिहिमा अहदु व इशरूना रजुलन व इस्नानी व इशरूना रजुलन बितस्कीरिल जुज़इल अव्वल। इसकी मैं आपको तरकीब आज की इस वीडियो में मैं आपको समझा देता हूँ। इबारत आपको स्क्रीन के ऊपर चलती हुई नज़र आ गई होगी। फ़ा जो है ये क्या है, ये फ़ा जो है वो तफसीली या कहलाएगा। फिर उसके बाद इन क्या है, इन तो आपको पता है कि इन हरफ शर्त है। फिर काना की बात करते हैं, इन हरफ शर्त है। तो ये मैं आपको बता दूं कि अगर हरफ शर्त आएगा तो फिर आपको 2 जुमलों की तलाश होगी, एक जुमला शर्त बनेगा और एक जुमला जो है वो जज़ा बनेगा। सबसे पहले शर्त को हम लोग तलाश करते हैं। जब शर्त को तलाश करने चले तो हमें मिला काना फ़ेल नाकिस है और आपको पता है इसके बाद इसका इसम और इसकी खबर तलाश करनी होगी। अब काना का जब इसम तलाश करने के लिए गए हम लोग, काना फ़ेल माजी सीगा वाहिद मुज़क्कर गाइब। अब इसका इसम तलाश कर रहे हैं अज़ अफ़आल नाकिसा, ये कह दिया काना सीगा वाहिद मुज़क्कर गाइब फ़ेल माजी मुस्बत मारूफ अज़ अफ़आल नाकिसा। ठीक है, अल मुमय्यिज़ु अलिफ लाम बराए तारीफ़ और अल मुमय्यिज़ से पहले अल लफ्ज़ु जो है ना वो इसकी से जो है ना इसका मौसूफ़ बनेगा, यानी अल मुमय्यिज़ जो है ना वो सिफ़त बनेगा। ठीक है, तो अब हम लोग मौसूफ़ को महज़ूफ़ मानेंगे तो हम कहेंगे अल अलिफ लाम बराए तारीफ़ मुमय्यिज़ु ये इसमें फ़ाइल और इसमें हुआ ज़मीर मरफू मुत्तसिल मुस्ततर राजे बसुए मौसूफ महजूफ अल-लफ्ज़ु इसका फ़ाइल। फिर इसमें फ़ाइल अपने फ़ाइल से मिलकर शिब जुमला इस्मिया होकर ये क्या बन जाएगा, मौसूफ महजूफ अल-लफ्ज़ु की सिफ़त। मौसूफ महजूफ अल-लफ्ज़ु अपनी सिफ़त से मिलकर मुरक्कब तौसीफ़ी होकर काना फ़ेल नाकिस का बन जाएगा इसम। ठीक है, फिर मुज़क्करन को भी हम लोगों ने सिफ़त बनाना है। ये इसमें मफ़ऊल का सीगा है, अपने नाइबुल फ़ाइल से मिलकर शिब जुमला बनकर फिर उसके बाद बनेगा सिफ़त। लेकिन सिफ़त किसकी बनेगा, इसका भी मौसूफ जो है ना वो महजूफ़ है और इसका जो मौसूफ महजूफ़ है वो है लफ्ज़न, क्योंकि पहले जो है वो इसमें हालत रफ़ाई में था इसम, तो हमने हालत रफ़ाई में ही महजूफ़ को निकाला था। ठीक है ना, इसी तरह से यहाँ पर जो है ये मौसूफ जो है ये सिफ़त जो है वो हालत नसबी में है, तो हम लोग मौसूफ को भी हालत नसबी में ही निकालेंगे। इसी तरह से पहले जो सिफ़त थी वो मुअर्रफ़ बिल लाम थी, तो हमने जो मौसूफ निकाला था महजूफ़ उसको मुअर्रफ़ बिल लाम ही माना था।
اور اب جو ہے یہ نکرہ ہے اور آلت نسبی میں ہے، تو اب اس کو ہم لوگ جو ہے وہ اسی طرح سے اس کی ترکیب کریں گے۔ تو اب ہم کہیں گے مذکرن اس میں مفعول، اس میں ہوا ضمیر مرفوع متصل مستتر راجع بسوئے موصوف محذوف لفظاً اس کا نائب الفاعل، مذکرن میں ہوا ضمیر اس کا نائب الفاعل، پھر مذکرن اس میں مفعول اپنے نائب الفاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر موصوف محذوف لفظاً کی صفت، پھر موصوف محذوف لفظاً اپنی صفت مذکرن صفت سے مل کر مرکب توصیفی ہو کر یہ بن جائے گا کانا فعل ناقص کی خبر، پھر کانا بھی مل گیا ہمیں، اس کے بعد فعل ناقص کے بعد ہم نے اس کا اسم بھی تلاش کر لیا، اس کی خبر بھی تلاش کر لی، تو اب اس کو پیک کر دیں گے اور کہیں گے کانا فعل ناقص اپنے اسم اور اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہو کر بن گیا شرط، ٹھیک ہے۔ ان کے بعد شرط تلاش کرنی تھی، کانا ملا، کانا کے بعد اس کا اسم اور اس کی خبر تلاش کرنی تھی، اسم اور خبر تلاش کرنے کے بعد جملہ اسمیہ بنا کر ہم نے کانا کی جو ہے نا اس کے ساتھ ہم نے بنا دیا شرط، ٹھیک ہے۔ اب ہمیں تلاش کرنی ہے جزا، جب ہم لوگ جزا تلاش کرنے چلے تو ہمیں ملا فتقول فی ترکیب الواحد، اب فا ہے، یہ فا جو ہے وہ جزائیہ کہلائے گا، اور تقول جو ہے نا یہ فعل ہے، اور یہ قول مصدر سے مشتق افعال ہے تو اس کا فاعل بھی ہوتا ہے، پھر اس کے بعد اس کا مقولہ بھی تلاش کرتے ہیں، یہ سب تلاش کریں گے انشاءاللہ تعالی مل جائے گا، آپ بالکل فکر نہ کریں۔ فا یہ جزائیہ کہتے ہیں، پھر تقول صیغہ واحد مذکر حاضر، اس میں انت ضمیر مرفوع متصل مستتر اس کا فاعل، اور پھر فی یہ بن جائے گا حرف جر، ترکیب جو ہے ترکیب مصدر مضاف بن جائے گا، پھر الواحد یہ کیا بنے گا، یہ اس کے بعد واو ہے نا، تو اسی وجہ سے ہم لوگ پہلے اس کو ترکیب کا مضاف الیہ نہیں بنائیں گے بلکہ پہلے کچھ اور بنائیں گے، پھر اس کے بعد یعنی پہلے ہم اس کو واو کی وجہ سے معطوف علیہ بنا دیں گے، پھر واو جو ہے یہ حرف عطف ہو جائے گا، اور پھر الاثنین جو ہے نا یہ بن جائے گا معطوف، پھر معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر یہ بن جائے گا ترکیب مصدر کا مضاف الیہ، پھر ترکیب مصدر اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ کیا بن جائے گا معطوف علیہ مل کر ترکیب کا مضاف الیہ، پھر ترکیب مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر یہ کیا بن جائے گا، یہ بن جائے گا معطوف علیہ، پھر لا آ گیا، یہاں پہ یہ جو لا ہے نا یہ لا جو ہے یہ عاطفہ ہے، تو ہم لوگ کہیں گے لا حرف عطف، ٹھیک ہے، فی پھر جو ہے وہ جار، پھر غیری مضاف، اور پھر ہما ضمیر مضاف الیہ، پھر مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی ہو کر جو ہے نا پھر اس کے بعد جو ہے یہ مرکب اضافی ہو کر آپ جو ہے وہ اس کو ہما ضمیر جو ہے الواحد والاثنین کی طرف جو ہے وہ لوٹے گی، پھر مرکب اضافی ہو کر فی حرف جر کا مجرور بن جائے گا، پھر جار اپنے مجرور سے مل کر مرکب اضافی ہو جار اپنے مجرور سے مل کر یہ بن جائے گا معطوف، فی ترکیب الواحد والاثنین معطوف علیہ، اور لا فی غیرہما یہ بن جائے گا معطوف، پھر معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر کیا بنے گا، پھر معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر بن جائے گا تقول فعل کا ظرف لغو، کیونکہ کسی نہ کسی کے یہ معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر کیونکہ یہ دونوں جار مجرور ہے نا، تو یہ معطوف دونوں جار مجرور ہیں، تو پھر جار اپنے مجرور سے مل کر جو ہے وہ کسی نہ کسی کا متعلق ہوتا ہے، تو ہم نے ان دونوں کو متعلق کر دیا، ایک کر کے معطوف علیہ کر کے ایک کیا، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ تقول فعل کا ہم نے بنا دینا ہے ظرف لغو، پھر تقول فعل مل گیا ہمیں، اس کے اندر اس کی انت ضمیر فاعل بن گئی ہے، اور اس کے بعد اس کا ظرف لغو بھی ہم لوگ بنا چکے ہیں، پھر آگے چلتے ہیں احد و عشرون رجلا و اثنان و عشرون یا اثنانی و عشرون رجلا، ٹھیک ہے، تو اب ہم لوگ کیا کہیں گے، ہم لوگ کہیں گے احد، یہ احد و عشرون اس کو ممیز بنائیں گے، ٹھیک ہے، اور رجلا کو تمیز، ممیز اپنی تمیز سے مل کر یہ کیا بن جائے گا، یہ معطوف علیہ بن جائے گا کیونکہ بیچ میں واو حرف عطف موجود ہے، پھر اثنانی و عشرون رجلا، اثنان و عشرون ایسا کرتے ہیں آپ، تو اثنان و عشرون یہ بن جائے گا کیا، یہ بن جائے گا ممیز، اور رجلا بن جائے گا تمیز، پھر ممیز اپنی تمیز سے مل کر یہ بن جائے گا معطوف کس کا، احد و عشرون رجلا یہ معطوف علیہ، و اثنان و عشرون رجلا یہ معطوف، پھر معطوف اپنے معطوف علیہ سے مل کر یہ کیا بن جائے گا، یہ بنے گا ذوالحال، ٹھیک ہے، پھر با حرف جر
تذکیر مضاف اور الجزئی موصوف اور الاولی صفت، موصوف اپنی صفت سے مل کر مرکب توصیفی ہو کر تذکیر مضاف کا مضاف الیہ، پھر تذکیر مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ بن جائے گا با حرف جر کا مجرور، اور پھر جار اپنے مجرور سے مل کر یہ کیا بن جائے گا ثابتین اسم فاعل کا ظرف مستقر، پھر ثابتین اسم فاعل اس میں ہما ضمیر مرفوع متصل مستتر راجع بسوء ذوالحال اس کا فاعل، پھر اسم فاعل ثابتین اسم فاعل اپنے فاعل اور بتذکیر الجزء الاولی یہ اس کا ظرف مستقر اپنے ظرف مستقر سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر یہ کیا بن جائے گا، یہ بن جائے گا ذوالحال کا حال۔ ذوالحال کیا ہے، وہ احد و عشرون رجلا و اثنان و عشرون رجلا، یہ ذوالحال ہے، اور بتذکیر الجزء الاولی یہ حال، بس ذوالحال اپنے حال سے مل کر یہ بن جائے گا تقول فعل کا مقولہ، میں نے کہا تھا نا سب کچھ مل جائے گا، اب دیکھیں تقول فعل مل گیا، پھر اس کے بعد جو ہے ظرف لغو ہے اس کا فاعل ہے اور پھر اس کا مقولہ، پھر تقول فعل اپنے فاعل اپنے ظرف لغو اور اپنے مقولہ سے مل کر یہ بن جائے گا جملہ فعلیہ خبریہ، اور جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر اب اس کو پیک کر دیں گے ہم لوگ، بنا دیں گے جزا۔ اب ہمیں ان کے بعد ایک جملہ ملا جس کو ہم نے شرط بنا دیا، پھر اس کے بعد فا جزائیہ کے بعد ایک اور جملہ ملا جس کو ہم نے جزا بنا دیا، پھر اب بس ختم۔ اب یہ شرط اپنی جزا سے مل کر کیا بن جائے گا، یہ بن جائے گا